बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बहुत पुरजोश हूँ, पूरी वीडियो देखिएगा इंशाल्लाह। मैं आपको बताता हूँ, एक अंकल थे, बड़े बुजुर्ग थे मेरे, अखबारें बेचा करते थे, अखबार, ठीक है ना, पेपर, न्यूज़पेपर बेचा करते थे। मैं आज एक बात आपको बताऊँ, ये जो थंबनेल पर बुजुर्गों की तस्वीर है, इनका ज़रा चेहरा देख लें आप। थंबनेल पर जो बाबा जी की मैंने तस्वीर लगाई है, आज एडिटिंग नहीं की वरना यहाँ पर आपको थंबनेल में दिखाता। बाबा जी को आप देख लें, आय हाय हाय, निगाहे वली में वो तस्वीर देखी कि बदलती ज़माने की तकदीर देखी है। तो ये बाबा जी, इनका दम और इनका बताया हुआ वजीफ़ा, कहते हैं कि 12:40 पर ये अमल कर लेना है। अब 12:40 कौन से, मैं बताता हूँ, दिन के भी होते हैं, रात के भी होते हैं, मैं बताता हूँ, दोनों हैं। मुझे वीडियो जो पूरी देखेगा, अमल की इजाज़त है। अच्छा, एक अंकल मेरे पास आया करते थे, बुज़ुर्ग, अखबार बेचते थे, मैं भी कभी ख़रीदता, दुकान जब मेरी हुआ करती थी पुरानी। अब वो अंकल फौत हो चुके हैं, लेकिन उन्होंने बड़ी उम्र पाई है जी। अच्छा जी, एक दिन सामने मेरे कचहरी हुआ करती थी, अदालतें जो होती हैं, सिविल कोर्ट, तो वहाँ से एक बार निकले ना, तो दूर से मुझे देख के इस तरह किया, इमरान इमरान, निगाहे वली में वो तस्वीर देखी, बदलती ज़माने की तकदीर देखी। मैंने कहा, आए अंकल जी, हुक्म, क्या हुआ, क्या हिसाब है? आज तो आप बड़े औलियाए इकराम के गुण गा रहे हैं। फरमाने लगे, तुझे पता है कि मुझे सबसे ज़्यादा जो परेशानी है ज़िंदगी की, रिज़्क, दौलत, सब कुछ आता है मेरे पास, अखबारें बेचता हूँ, डबल कमाई है, इश्तहारात भी मिलते हैं, लोग उनको ऑर्डर देते हैं, ये अखबारों में इश्तहार लगाना है। आजकल का नहीं, ये 25 साल पुरानी बात मैं आपको बता रहा हूँ। कहते हैं रिज़्क का तो मसला ही नहीं है, वजीफ़ा करता हूँ, अल्लाह करम करता है, मेरा क्या मसला है सबसे बड़ा, तू बता। मुझे कहने लगे, मैंने कहा, आपके जो घुटने हैं जी, ये जोड़ जो होते हैं, इनमें दर्द है। कहता है, देख, मैं भाग के तुझे बताता हूँ। भाग तो नहीं सकते थे, लेकिन तेज चले आएगे। मैंने कहा, चाचा ये क्या, कैसे ठीक हुए? कहने लगे, निगाहे वली में वो तस्वीर देखी, बदलती ज़माने की तकदीर देखी। और एक छोटी सी आपको बात बताऊं, उस शख्स की, जो वो चाचा ज़हूर था, अंकल ज़हूर, उसकी मौत जब आई थी ना, हॉस्पिटल में था, एकदम उछला, बैठा और चरपाई से नीचे उतर आया। नर्सें भागी, डॉक्टर भागे, बाबा जी क्या कर रहे हो? भागना शुरू कर दिया और ऊंचा ऊंचा दरूद पढ़ने लगे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु। इसी तरह वो हॉस्पिटल में भाग रहे हैं और दरूद पढ़ रहे हैं, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला आलिही वसहबिही वसल्लम। दरूद पढ़ रहे हैं और आखिर एक जगह वो गिरे और फौत हो गए। ये उनकी आखिरी, ओए अल्लाह अकबर, ये उनकी आखिरी बात थी, दरूद पाक। तो मैंने, जब वो मेरे पास आए, ये उससे भी पुरानी बात है, ज़ाहिर है आपको, जब ज़ाहिर है वो फिर टूट रहे थे, फौत तो बाद में, ज़ाहिर है हर बंदे ने जाना है, कोई ना कोई बहाना तो बनना है। लेकिन उनकी मौत भी देखो, औलियाए इकराम का वसीला पकड़ने से मरते हुए भी बंदा दरूद पाक पढ़ के गया है। तो अल्लाह ताला उनके सदके हमारी भी मगफरत फरमाए और हमें सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक दे। तो ये बाबा जी का जो मैंने थंबनेल पर तस्वीर लगाई है, एक वजीफ़ा आज बताना चाहता हूँ मैं आपको, हैं। यानी वो भी गए, बाबा जी की दुआ होती थी, छू होता था, और जनाब हैं, बंदे का काम सीधा। तो एक अल्लाह का नाम है। अब चूँकि आज एडिटिंग नहीं की, इसलिए मैं आपको बता देता हूँ, ये मोबाइल पर लिखा हुआ है, ये आप पढ़िए क्या लिखा है, या मुजीब। क्या, एक बार फिर देख लें, या मुजीब, ये या मुजीब लिखा हुआ है, देख लें, नज़र आ रहा है दोस्तों, या मुजीब। अगर कोई बंदा, बाबा जी का बताया हुआ अमल, कहते हैं कि रात के 12:40 पर, ये मैं आपको नहीं बता रहा कि आपने 12:40 पर करना है, नहीं, बस उनके मुंह से जो निकल जाता हो जाती थी बात है। जैसे मैं कहता हूं कि आपको अमल की इजाज़त चाहिए ना, तो वीडियो पूरी देखिएगा, बस ये शर्त है।
بتانے والا جو بندہ ہوتا ہے اس کی شرط مان جاؤ تمہارا وظیفہ کامیاب ہو جاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ یقین آتا ہے کہ ہاں بھائی یہ جو بتا رہا ہے نا یہ صحیح بتا رہا ہے. پہلے ہتھے ہی یقین بندہ کر لوے اس سے کامیاب ہونا ہے. اچھا اب بابا جی نے کہا جی 12:40 پر. پھر میں نے پوچھا بھی بعد میں ایک بندے کو بتا رہے تھے, میں نے ان سے پوچھا میں کہنے لگے جس سے مرضی کر لیں ہے. تو عمل آپ کو بتاتا ہوں, گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے, اور ویڈیو پوری دیکھیے گا, لائک کر دیں, ویڈیو پوری دیکھیں. چینل پر نئے اگر سبسکرائب کرنا چاہیں تو کر لیں, ٹھیک ہے, نہ کرنا چاہیں کوئی بات نہیں. اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے اور ایک کمنٹ کر دیجئے. لو جی دوستو, عمل نے بہت بات کر گیا انشاءاللہ تعالی. میں کہتا ہوں جی 10 منٹ میں مجھے انکل ظہور جو اخبار بیچتے تھے یہ نیوز پیپر, کہنے لگے یار 10 منٹ میں نے ورد کیا, اور یعنی 10 منٹ کے اندر ایسا معجزہ ہوا کہ میں بوڑھا بندہ 70 سال کے تھے وہ ہیں, تو آج ہوتے تھے 100 سال کے ہوتے, پرانی بات ہو گئی ہے. تو کہنے لگے کہ میں جب اپنے محلے میں گیا نا اچھا وہ انکل ظہور جس محلے میں رہتے تھے نا, میرے والد صاحب بھی اپنا بچپن اسی محلے میں گزارا ہے. ہم تو خیر بعد میں میرے والد صاحب نے اپنا نیا گھر جب چڑھا لیا دادا نے, تو ہم بدل گیا تھا, ہم تو پیدا ہی دوسرے گھر میں ہوئے, لیکن وہ میرے والد کے محلے دار تھے. اچھا محلے میں گئے, رولا پہ گیا, ظہور صاحب, چاچا ظہور, انکل ظہور, یہ کیا جی آپ تو اس طرح لنگڑا کے اس طرح کر کے چلتے تھے ہیں, آپ تو بھاگ دوڑ رہے ہیں, نوجوان بن گئے ہیں 25 سال کے ہیں. لو جی سارے محلے میں ہمیں بھی بتاؤ یار ہمارا یہ مسئلہ ہے. کوئی کہتا ہے ہمیں نوکری نہیں مل رہی, کوئی کہتا ہے ہمارا کاروبار نہیں چل رہا, کوئی کہتا ہے یار ہماری معاملات میں تکلیفیں ہیں, کہاں جاؤں کدھر جاؤں ہے. بندہ جناب لوگ پیچھے پڑ گئے پورے محلے میں. اچھا وہ کہتا ہے بتاتا ہوں, مجھے تھوڑی دیر سانس تو لینے دو, میں اخباریں بیچ کے سارا دن کا تھکا آیا ہوں, 10 منٹ لیٹنے دو. اندر گئے, باہر لوگوں کا ہجوم. مجھے بتایا انکل نے کہ محلے والے بھی چین نہیں لینے دے رہے. تو دوستو عمل سنیں, یا مجیب ہو, بابا جی فرماتے ہیں کہ یا مجیب ہو کا معنی کیا ہے, پہلے یہ سن لو غور سے. دعائیں قبول کرنے والا. آئے ہائے ہائے ہائے, میرے ابو کے ایک دوست تھے, عبد المجیب ان کا نام تھا. اوئے ہوئے ہوئے, میں کہتا ہوں جی دیکھیں میری بات سنیں, ان کی دکان پوری مارکیٹ میں تھی, یعنی ایک مارکیٹ میں ادھر 15 دکانیں ادھر 15 دکانیں, سب دکانیں انہوں نے کھول کے, اور مارکیٹ کے اندر جو گلی ہوتی ہے وہ بھی ڈال کے ایک دکان, اتنی بڑی ان کی دکان تھی, صرف نام مجیب تھا ان کا. تو اللہ تعالیٰ جب نوازتا ہے تو بھیا چھپر نہیں چھت پھاڑ دیتا ہے, چھت نہیں آسمان پھاڑ دیتا ہے اور رزق دیتا ہے. تو یا مجیبوں کا یہ جو عمل ہے یعنی دعائیں قبول کرنے والا, جو بندہ ہے جی چاہتا ہو کہ وہ کامیاب ہو جائے, زندگی کی بہاریں لوٹے, پریشانیوں سے نجات حاصل کرے, زندگی کی کوئی یعنی جو دکھ اور پریشانیاں اسے نہ ملے, اللہ فقر و فاقہ دور کرتا ہے. ایک اس کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنی دعا سے پہلے درود پاک پڑھ کے 11 بار کہے یا مجیب ہو, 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 تو رب کائنات اپنے نبی کے صدقے, اپنے اس نام کی جو صفت ہے اس کے صدقے تمہاری دعا قبول کرتا ہے. اور 12:40 پر یہ میں نے کیوں کہا ہے جی, 12:40 میں نے کیوں کہا, تھمبنیل پر جو لکھا ہے, بابا جی کہنے لگے اچھا لہر میں تھے, 12:40 کوئی ایسا خاص ٹائم نہیں ہے. کہنے لگے اللہ تیرا کم نہیں ہوں اج راتی 12:40 تے پڑھ لیں. اگلے دن اس کا کام ہو گیا بندے کا ہے جی. اللہ تعالیٰ نے اسے ایسی نوکری دی 2 لاکھ روپے مہینہ. اور ظہور صاحب جو ہمارے انکل تھے ہیں جی, مطلب بڑے اچھے بندے تھے, ان کی موت درود پاک پڑھتے ہوئے پورا زمانہ گواہ ہے. بڑی دنیا ان کے جنازے میں گئی اسی وجہ سے کہ یار اے بخشے نے ساڑی بھی بخشش ہو جائے. اللہ درود پاک پڑھتے ہوئے کوئی بندہ مر گیا, مجھے بتاؤ اس کی عاقبت کیا ہوگی, کمنٹ میں بتائیں. ویسے تو استغفر اللہ, ہم کون ہوتے ہیں یہ ڈیسائیڈ کرنے والے کہ وہ اس کی کیا عاقبت ہوگی, لیکن ایک اللہ کی ذات پر حسن ظن بھی تو ہونا چاہیے. حسن مطلب ہے کیا کہنا چاہیے یہاں پر, حسن ظن ہی کہہ سکتے ہیں
کہ حسن ظن ہونا چاہیے کہ بندہ درود پاک پڑھتے ہوئے گیا ہے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ نبی کے صدقے مغفرت کرے گا۔ تو یا مجیب ہو، ٹھیک ہے، رات کے وقت بہتر ہے تہجد کے وقت پڑھو، ویسے کسی نماز میں بھی 100 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھ لیا کرو انشاءاللہ تعالیٰ دعائیں قبول، اور دعا کرنے سے پہلے 11 بار پڑھ لیا کرو، دعائیں قبول کرنے والا انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری پریشانیاں رب تمہارے آگے سے نہیں گزرنے دے گا۔ کوئی دکھ ہے، تکلیف ہے، پریشانی ہے، کوئی حاجت ہے، نوکری چاہیے، مکان چاہیے، اولاد چاہیے، یہ دعا سے پہلے 11 بار پڑھو اور ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھ لو انشاءاللہ۔ اجازت دیں، امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے، اگر اچھی لگے تو بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔